السلام علیکم، میں بڑے دل ذیشان سے. تو آج ہم آئے تھے گلگشت ہوری والوں میں، یہاں پر سننے میں آیا تھا کہ یہاں پر جو فیوریٹ ڈش ہے انڈا شامی اور ٹکے کا سالن. جیسے کہ یہ ہے ٹکے کا سالن، تو یہ ہے انڈا شامی. تو آج ہم کھا کے بتائیں گے مطلب کہ یہاں کا ٹیسٹ کیسا ہے. تو بتاتے ہیں، رکھ دیں اس کو یار، دیکھتے ہیں کیا رزلٹ آتا ہے. بہت کی بات نہیں، میں تو کھانا کھا رہا ہوں یار. تم بشک ویڈیو بنا سکتے ہیں، چیک کرنا ہے، پتہ لگے گا. چلے چلو بسم اللہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. آ جا کر آتا ہوں. ارے بتانا کیمرے پہ تو دور ہے یار، کدھر ہے؟ کرایہ تو دے دو یار. تو جیسا کہ اس بارے میں سننے میں آیا تھا کہ اچھا ہے، تو بہت ہی اچھا ہے، ٹیسٹی ہے، بہت ہی زیادہ ٹیسٹی ہے. اگر ملتان سے ہو تو آؤ گوری والوں کے پاس اور کھاؤ، بچوں کو لاؤ اور گھر لے جاؤ. یہ آگے رائتا بھیا، یہ بھائی نے ہمیں دیا رائتا. یہ ہے راشد کا، یہ ہے اس چیز کا. بھائی ان کے پاس روٹی بہت زیادہ چلی ہیں یار. بھائی آپ میرے گھر میں آڈینس کو بتا نہیں رہے کہ کیسا ہوا ہے ٹیسٹ. نہیں آ رہے تم کیوں نہیں؟ میں دیکھ کیمرے میں ہاتھ تو گیا، منہ تو گیا. ہاتھ اس نے ہلا دیا. او واو یار، بڑی دیر میں سامان آ رہا ہے. میں تو کہتا ہوں جو ملتان سے ہے وہ تو لازمی ہے، لازمی ہے. بہت زبردست کیا جائے تھا مرزوان بھائی کے کہنے پہ، کیونکہ اس میں جو شاپنگ تھی عبید کی، کچھ پینٹ رہتی تھی شادی کے لیے، جس کی وجہ سے ہم نے کہا چلو سوچا کہ کھانا کھا لیا. پھر گرم گرم موٹی کھا لی ہے اور ویسے بولا نہیں جا رہا. لیکن ایک بات آپ کو بتاؤں، بہت مہنگا لیکن اچھا ہے، فریزی پیس میں کھا سکتے ہو. میری بات تو میں ٹکا ٹکا بہت مزے کا نوالا گھر میں ویسے بولا نہیں جا رہا. لیکن یہ پلیٹ کتنے کی ہے بتایا نہیں ہے، ویسے کہہ رہے 1300 روپئے کی ہے فل پلیٹ ہے، ہاف ہے 600 کی اور ایک اسٹیک ہے اس کی 120 روپئے کی. 10 کہہ رہا ہوں، سوری 10. یہاں سوچیے گا نہیں، گریوی نہیں آتی. سروس بہت اچھی ہے یہاں کی، روٹی کم نہیں ہوتی. زبردست مزہ آ گیا. جب آنا بھائی کے پاس لینا سامان، بہت اچھی سروس ہے ان کی. بہت گڈ کسی نے بنا لینا ویڈیو شارٹس کے لیے. ٹھیک ہوتا ہے نا.
ساری طرح تکا بڑا مزہ آ رہا ہے، مزہ آیا. اور جسے تکا کھایا وہ بھائی ہے، شکل دکھا رہے باقی ٹینشن.